بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم. پرانا اختلاف رائے کے ساتھ میں افتخار کاظمی. کہتے ہیں ایک اکیلا اور دو گیارہ ہوتے ہیں، تو حافظ صاحب اور قاضی عیسیٰ چھاگے ہیں. اس کی تفصیل آپ کو بتاؤں گا. آج ایک اور بڑا اہم کام یہ ہوا ہے کہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے پارلیمنٹ نے بہت تگڑا جواب دیا ہے، تو اب سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے اوپر سوالیہ نشان لگ گیا ہے، جس کے مطابق مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو دیے جانے کا فیصلہ ہوا تھا. خان صاحب کی بہنیں رو پڑی ہے کہ سانڈی بس ہو گئی ہے. عمران خان اور مشا بی بی سے آج اڈیالہ جیل میں نیب نے تفتیش کی ہے، رؤف حسن کی ضمانت ہو گئی ہے. اس کے علاوہ بنگلہ دیش میں پارلیمنٹ تحلیل کر دی گئی ہے، شیخ حسینہ واجد کا امریکہ کا ویزا کینسل کر دیا گیا ہے اور ان کو برطانیہ نے سیاسی پناہ دینے سے انکار کر دیا ہے. انٹیلیجنس سربراہ بھی فارغ کر دیے گئے ہیں، جبکہ کئی وزراء اراکین اسمبلی ملک سے فرار ہوتے ہوئے پکڑے گئے ہیں، کچھ بھاگ گئے، کچھ ہتھے چڑھ گئے ہیں. اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے فاؤنڈر ممبر ڈاکٹر شاہد صدیق قتل کیس میں کچھ اور دل دہلا دینے والی انکشافات سامنے آ رہے ہیں، اس کی تفصیل بھی آپ کو بتائیں گے. اور سب سے اہم خبر یہ ہے کہ خواتین اینکر، یوٹیوبر، مارننگ شو ہوسٹ کے خلاف گندی زبان استعمال کرنے والے، ان پر بہودہ الزام لگانے والے خواجہ سرا نما ڈاکٹر کو گرفتار کر لیا گیا ہے، تو ڈاکٹر عمر عادل صاحب پکڑے گئے ہیں، اس کی بھی تفصیلات آپ کو بتائیں گے. تو اب سب سے پہلے بات کرتے ہیں الیکشن ایکٹ ترمیمی بل کے حوالے سے. یہ بل پہلے قومی اسمبلی میں پیش کیا گیا، اس کے بعد یہ سینٹ میں پیش کیا گیا. دونوں جگہ پر اپوزیشن نے اس کی مخالفت کی اور دھواں دار تقریریں کی. قومی اسمبلی میں تو اتنا شور ہوا کہ ایوان مچھلی منڈی بن گیا اور اسے پارلیمنٹ کی طرف سے عدلیہ کے اوپر حملہ قرار دیا گیا. اب یہ جو نیا قانون بنا ہے، اس کے تحت آزاد امیدوار آئین اور قانون میں درج مخصوص مدت کے بعد کسی سیاسی جماعت میں شامل ہونے کا حق استعمال نہیں کر سکتے. تو بنیادی طور پر جو سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ابہام پیدا ہو گیا تھا کہ ارکان اسمبلی جو ہے وہ آزاد حیثیت میں منتخب ہونے کے بعد یا کسی سیاسی جماعت کے ساتھ اپنی افیلیشن ظاہر کرنے کے بعد ایک مقررہ مدت کے بعد کسی دوسری سیاسی جماعت میں جا سکتے ہیں، تو اس کو پارلیمنٹ نے مسترد کر دیا ہے اور یہ کہا کہ اب کوئی بھی شخص جو ہے وہ ایک مخصوص مدت کے بعد کسی دوسری سیاسی جماعت میں نہیں جا سکے گا. تو یہ بنیادی طور پر فلور کراسنگ روکنے کا ایک بل ہے، لیکن اس بل کے حوالے سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ یہ بل جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف ہے، یا سپریم کورٹ کے 8 ججوں نے جو اکثریتی فیصلہ دیا تھا جس میں انہوں نے مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو دینے کا حکم صادر فرمایا تھا، یہ اس فیصلے کو نہ ماننے کی طرف ایک قدم ہے. تو اس سے عدلیہ اور پارلیمنٹ آمنے سامنے ہو سکتے ہیں. تو اپوزیشن اس بل کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے جا رہی ہے، تو یہ معاملہ اب ظاہر ہے سپریم کورٹ کے سامنے جائے گا. اور سپریم کورٹ جس کا پہلے شاید یہ موقف تھا کہ اس کے اوپر کلیئرٹی نہیں ہے، کوئی قانون موجود نہیں ہے، تو اب پارلیمنٹ نے ایک قانون بنا کر سپریم کورٹ کے سامنے رکھ دیا. اس کے علاوہ دو ججوں کا ڈسینڈنگ نوٹ جو آیا ہے، اختلافی نوٹ، اس میں جو اعتراضات اٹھائے گئے ہیں، تو یہ دو ایسے کام ہوئے جس سے پارلیمنٹ کو اور حکومت کو ایک اسٹرینتھ میسر آئی ہے. پارلیمنٹ نے ایک بڑا اہم قدم اٹھایا، جس کے بعد یقینی طور پر جب یہ معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے جائے گا تو ایک بہت ہی دلچسپ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. لیکن جو ذرائع وہ کہتے ہیں کہ جناب بڑا ٹکا کے جواب دیتا ہے اور قانون کے ذریعے جواب دیا گیا ہے، ظاہر ہے اگر سپریم کورٹ نے کوئی آئینی نکات، کوئی قانونی نکات نکال کر فیصلہ کیا ہے، تو پارلیمنٹ بھی پھر آئین اور قانون کی زبان میں ان سے بات کر رہی ہے. اور اس میں جو ایک باریک نقطہ ہے، آئین میں یا قانون کے اندر جو اضافہ ہے یا تحریف ہے، یہ عوام کے منتخب نمائندوں یعنی پارلیمنٹ کا حق ہے، یہ سپریم کورٹ کا حق نہیں ہے. سپریم کورٹ آئین کی تشریح کر سکتی ہے، کوئی نئی آئینی اختراع نہیں ایجاد کر سکتی. تو یہ ہے بنیادی نقطہ جس کی بنیاد پر حکومت اور پیپل پارٹی، مسلم لیگ نون، یہ سب جو ہے وہ نظر ثانی کی درخواست میں بھی گئے ہوئے ہیں. تو اب یہ دلچسپ میچ ہونے والا ہے. اپوزیشن نے ظاہر ہے اس کی مخالفت کرنی تھی، کیونکہ یہ مخصوص نشستیں انہی کو جا رہی ہیں. جو 2017 کا الیکشن ایکٹ تھا اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ مجوزہ مدت کے اندر مخصوص نشستوں کی فہرست جمع نہ کرانے والی جماعت مخصوص نشستوں کی اہل نہیں ہوگی. تو اسی کو اب انہوں نے امینڈمنٹ کیا ہے اور اس کا نیا جو ترمیمی بل ہے اس کو الیکشن ایکٹ
2024 का नाम दिया गया है और ये इस बिल के अंदर ये लिखा गया है कि इस कानून का इतलाक 2017 से होगा, यानी बैक डेट से होगा। जो इलेक्शन एक्ट 2017 था उसको इम्प्लीमेंट करने का, यानी उसको नाफुदुल अमल करने का इस तरमीमी बिल के अंदर फैसला दिया गया है और दोनों विभागों से ये मंजूर हो गया। तो अब गेंद है सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों के पास के वो आइन और कानून और पार्लियामेंट की इज्जत रखते हैं या फिर वो मोहब्बत इमरान के अंदर अपने उस फैसले पे खड़े रहते हैं जिसके तहत आइन और कानून से इनहराफ या तजावज़ करके एक ऐसा फैसला दिया गया जिसको जिनके हक में फैसला दिया गया वो भी उस पर बड़े हैरान और परेशान हैं। इसके अलावा रावलपिंडी के अड्याला जेल में नैब की 2 टीमों ने इमरान खान और बुशा बीबी से तफ्तीश की है और इस तफ्तीश के दौरान नैब की 2 टीमें अड्याला जेल पहुंची थी और इमरान खान साहब के तकरीबन निसफ दर्जन वकील उनके हमरा थे। नैब की टीम में एक टीम को असिस्टेंट डायरेक्टर उमर वसीम और दूसरी टीम को डिप्टी डायरेक्टर मोहसिन हारून इसको हेड कर रहे थे। इमरान खान उनकी अहलिया 10 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर जेल में है तो 8 अगस्त को इनका जिस्मानी रिमांड मुकम्मल हो जाएगा, इन्हें दोबारा अदालत में पेश किया जाएगा। इस तफ्तीश से पहले इमरान खान के 6 वकला ने कॉन्फ्रेंस रूम में उनसे 1 घंटे तवील मुलाकात की। इन वकला में इंतज़ार पजोथा, जुबैर किसाना, मौजम भट्ट, सैयद सुल्तान, सुमेर खोसा और हारून इरशाद जंजोवा शामिल थे। इसके अलावा इमरान खान की 2 बहनें लीमा खान और उजमा खान जिनके खिलाफ मुकदमा चल रहा है लाहौर की सादे दहशतगर्दी अदालत में, उन्होंने अबूरी जमानत करा रखी है। तो इस केस में भी इनकी बहनें आज अपीयर हुई और बाकायदा उन्होंने शिकवा किया, वो बरस पड़ी, रो पड़ी, चिल्ला उठी कि साड़ी बस हो गई है। लीमा खान ने गुफ्तगू करते कहा कि अब या तो हमें जज साहब गिरफ्तार कर ले या फिर हमें जो है वो रिलीफ दे दें। अदालत के अंदर भी उन्होंने गुफ्तगू की जज साहब के साथ और बाहर भी उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। तो मैं ये जो प्री अरेस्ट बेल है ये मैं अपनी विड्रॉ करने लगी हूँ पिटीशन, या आप हमारी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दें या हमारा केस चला दें या हमें अरेस्ट करना है, तो मैं प्री अरेस्ट बेल जो है ये विड्रॉ करेंगे और आप ये इस पुलिस वालों को कहें आगे अरेस्ट कर लें। अलीमा खान साहिबा पहले मीडिया से गुफ्तगू करके बाकायदा धमकी देकर अंदर गई कि आज हम ये कहेंगे हम या तो हमें गिरफ्तार कर लो या फिर हमारा मुकदमा ख़त्म कर दो। तो ये बात उन्होंने जाकर वहाँ पर जज साहब से भी की और ये कहा जी कि मैं दरख्वास्त जमानत वापस लेना चाहती हूँ, अगर आपने मुझे गिरफ्तार करना तो कर लें। जिस पर केस के तफ्तीशी GIT के मेम्बर राना जाहिद उन्होंने कहा कि ठीक है आप दरख्वास्त वापस लेना चाहती हैं तो ले लें, ये आपकी मर्ज़ी है। GIT के जो दूसरे अहम मेंबर है DSP लीगल जावेद, उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान से मिलकर आया हूं और जिसका रिलीफ बनता है हम उसे रिलीफ दे रहे हैं। तो इमरान खान की बहनों ने धमकी दी लेकिन दरख्वास्त वापस नहीं ली। इसके अलावा एक और अहम खबर ये कि एंकर खवातीन के लिए नाजेबा जुबान इस्तेमाल करने वाले डॉक्टर उमर आदल को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। डॉक्टर उमर आदल ने मीडिया में काम करने वाली खवातीन एंकर्स और मॉर्निंग शो होस्ट के बारे में बहुत ही बेहुदा फहश लग और किरदार कुशी की गई थी और इसके बाद जो है वो इनके खिलाफ खवातीन ने बाकायदा FIA और दीगर इदारों को दरख्वास्तें दी और पंजाब की जो वज़ीर इत्तला'आत है उज़्मा बुखारी उन्होंने भी इनके खिलाफ़ FIA को भी दरख्वास्त दी और वैसे तो ख़ुद भी FIA में अपने हवाले से भी दरख्वास्त गुजार हैं और FIA की कारकर्दगी से वो बुरी तरह मायूस भी हैं। डॉक्टर उमर आदल को FIA ने गिरफ़्तार नहीं किया बल्कि उन्हें गरीदा फरूकी की जो पुलिस को दी गई दरख्वास्त थी उसकी बुनियाद पर गिरफ़्तार किया गया है। जिस साहब ने ये इंटरव्यू किया था मुनीब भट्ट उनका भी एक सोशल मीडिया पर क्लिप वायरल हुआ था जिसमें उन्होंने बाकायदा उन खवातीन से माफ़ी मांगी थी जिनके बारे में ये नाजेबा गुफ्तगू की गई थी। तो मुनीब भट्ट के प्रोग्राम में डॉक्टर उमर आदल ने ये सारी लगव और वाहियात गुफ्तगू इसलिए की थी कि वो शायद चाहते ये थे कि वो कंट्रोवर्शियल गुफ्तगू करें और वो लाइमलाइट में आए। खबीसों की वजह से, इन्हीं नजरबाजों की वजह से औरत को डेकोरेशन पीस के तौर पे टीवी पे सजाया जाता है और फिर उसी डेकोरेशन पीस को उठा के घर के
नहीं घर के नहीं, वो जो है बाकी होते हैं ना रेस्ट हाउसेस, उनके बेडरूम में भी डेकोरेशन पीस के तौर पे ले जाया जाता है। मैं इतनी सच्ची बातें इसलिए कर रहा हूं, आज आप अगर देखें, और सर मैं न्यूज एंकर्स की बात नहीं कर रहा, जो आपकी मॉर्निंग शो पे आती हैं, जो आपके बाकी प्रोग्राम करती हैं, यार तू पता नहीं आजकल के चैनल सारे आपके खिलाफ खोल रहे भाई, मेरी जुत्ती परवाह है। इसके अलावा पिछले दिनों उनका एक और वीडियो बड़ी वायरल हुई जिसमें वो मोहतरमा फातिमा जना के हवाले से गुफ्तगू करते हुए पाए गए, और उनकी जो गुफ्तगू थी वो एक फैंटेसी से ज़्यादा नहीं लगती थी, लेकिन उनका ये झूठ जो है वो पाकिस्तान के बहुत से लोगों को हर्ट कर गया। तो बाद लोग कहते हैं कि उनकी गिरफ्तारी उस हवाले से हुई है, लेकिन गरीदा फारूकी साहब ने दावा किया है कि उनको उनकी FIR की, उनकी शिकायत पर गिरफ्तार किया गया है। वो कहती हैं कि कानूनी कार्रवाई में डॉक्टर उमर आदिल को ये कहा गया था कि वो माफ़ी मांग लें पब्लिकली, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया, जबकि एंकर ने पब्लिकली माफ़ी मांग ली तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई। तो अब इनको बाकायदा गिरफ्तार करके हवालात की सैर कराई जा रही है। तो कहते हैं ज़्यादा के चक्कर में भी थोड़ी सी भी गए, डॉक्टर उमर आदिल जो है वो बहुत ही शोबिज सकाफत के हवाले से बड़े मोतबर नाम समझे जाते हैं। उनकी जो मेमोरी है और जो उनकी रिसर्च है म्यूज़िक के हवाले से वो बड़ी बाकमाल है, लेकिन पता नहीं चंद दिनों से उन्हें क्या हुआ कि अचानक उन्होंने ख़ुद को साफ़ी समझना शुरू कर दिया है, या उन्होंने ख़ुद को एक तारीख दान के तौर पर पेश करना शुरू कर दिया है, या फिर वो कुछ ऐसी कहते हैं ना फील्ड बदलने के चक्कर में है, यानी कोई लाइन ही बदल लो, उनका वो कारोबार चल नहीं रहा, क्योंकि काफ़ी चैनलों के अंदर नौकरी कर चुके हैं, अब वहाँ पर ये जो सौदा वो बेचते हैं वो बिक नहीं रहा। तो उन्होंने सोचा कि चलो भाई ऐसे ले हॉट इशू जो हैं वो न्यूज़ एंकर्स है और न्यूज़ है तो यानी करंट अफेयर है तो इसी में हाथ डालते हैं, इसी में तबाजमाई करते हैं, तो अब वो धर लिए गए हैं। एक और बड़ी आम खबर डॉक्टर शाहिद सदीक कत्ल केस की है, इसमें कई हैरान कन इंकशाफात सामने आ रहे हैं। अच्छा, डॉक्टर शाहिद सदीक जो कि PTA के फाउंडर मेंबर थे, ये लाहौर में रहते हैं और मेरी इनसे बहुत सी मुलाकातें हैं, तो मैं ज़ाती तौर पर उनको बहुत करीब से जानता था क्योंकि ये बड़े ही शरीफुल तवा किस्म के और कम वो शख्सियत थे। उनको जुमे के रोज़ जो है वो कत्ल कर दिया गया था, इनका बेटा और उसका दोस्त जो है वो कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार चुके हैं। अब इस केस में जो और इंकशाफात सामने आ रहे हैं वो बड़े दिल दहला देने वाले हैं। तो पुलिस ज़राए के मुताबिक अब्दुल कयूम जो कि वजह तौर पर अपने बाप का कातिल है, उसने अपने वालिद डॉक्टर शाह सदीक से 13 करोड़ रुपये मालियत की लग्जरी गाड़ी मांगी थी, और इस गाड़ी की फरमाइश उसकी गर्लफ्रेंड ने की थी, उसको ये गाड़ी बहुत पसंद थी, तो डॉक्टर शाह सदीक ने इतनी महंगी गाड़ी लेकर देने से इनकार किया। इससे पहले ये खबर भी थी कि डॉक्टर शाह सदीक उस खातून से जिससे कयूम मोहब्बत करता था या शादी करता था वो उसको नापसंद करते थे, वो उसको अलाउ नहीं कर रहे थे। तो कयूम अपने बाप से सख्त नाराज़ था। उनकी अहलिया ने बताया है कि एक हफ्ता कबल डॉक्टर शाह सदीकी ने अपनी अहलिया को ये बताया कि उन्होंने कयूम के लिए 13 करोड़ रुपये मालियत की वो गाड़ी जो उसकी पसंद थी वो बुक करा दी है, वो उसे उसकी सालगिरह पर सरप्राइज गिफ्ट के तौर पर देंगे, लेकिन उससे पहले ही जालिम बेटे ने अपने बाप को कत्ल करा दिया। तो ये देखिए कितनी यानी दिल दहला देने वाली बात है। माँ बाप जो है बच्चों के बच्चे कैसे भी हों वो उनके लिए हमेशा अच्छा ही सोचते हैं, लेकिन आजकल की जो बदकिस्मती से औलाद है जो कि नशे में मुबतला हो चुकी है, और ये कयूम भी बाय द वे आइस का नशा करता था और ये अपने घर में चोरियाँ भी करता था और बाप से ये कोई 30-40 लाख रुपये महाना खर्चा मांगता था। तो डॉक्टर शाह सदीक अपने बेटे को बहुत समझाते थे कि नशा छोड़ो और उनकी कंपनी में जॉब करो, लेकिन वो नहीं मानता था। जाहिर है वो मुंह में सोने का चम्मच लेके पैदा हुआ था और उसकी तरबियत भी ऐसे हुई थी, तो उसके लिए फिर ये बड़ी बड़ी रकम कोई चीज़ नहीं थी। तो उसने पहले बाप को मरवाने की कोशिश की, नाकाम हुआ, 50 लाख पे किए, उसके बाद 2 करोड़ दिए और वहाड़ी से किराए के कातिल मंगाए। तो जो शूटर है वो वहाड़ी से आए थे, अभी तक उनमें से कोई गिरफ्तार नहीं हुआ, और ये कमबख्त नाहंजार कयूम अगर थोड़ा सा इंतज़ार कर लेता और थोड़ा अपने बाप के लिए अच्छे जज्बात रखता तो उसको वो जो गाड़ी जिसकी खातर उसने बाप को मारा वो भी मिल जाती।
تو سرپرائز گفٹ آنے سے پہلے پہلے بیٹے نے باپ کو سرپرائز دے دیا۔ اس کے علاوہ اسلام آبادی کورٹ نے عمران خان کو ڈیالہ جیل میں سہولیات کی فراہمی کی درخواست پر جیل حکام سے گزشتہ دو ہفتوں کی رپورٹ مانگ لی ہے۔ عمران خان صاحب نے پچھلے دنوں شکایت کی تھی کہ ان کو جیل میں فریج میسر نہیں ہے تو ان کو فوڈ پوائزننگ ہو رہی ہے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے اڈیالہ جیل میں عالمی معاہدوں اور جیل رولز کے مطابق سہولیات کی درخواست پر سماعت کی۔ یہ درخواست اظہر صدیق صاحب نے دائر کی تھی۔ سماعت کے آغاز پر جسٹس عامر فاروق نے پوچھا کہ عمران خان کو جیل میں کیا کیا سہولیات میسر ہیں۔ پہلے اڈیالہ جیل کے حکام سے پوچھ لیتے ہیں، وہ زیادہ متعلقہ ہے، وہ بتائیں گے اس کے کیا کیا سہولیات دی جا رہی ہیں۔ حضرت صدیق ایڈوکیٹ نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان کی واٹس ایپ کے ذریعے بیٹوں سے بات نہیں کرائی جاتی، جس پر جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ رکو، ٹھہرو، ابھی جواب آنے دو، اس کے بعد پھر دیکھ لیتے ہیں۔ لیکن وکیل نے کہا کہ جناب دیکھیں، عمران خان کو فریج نہیں دیا جا رہا، ان کے پاس فریج کی سہولت نہیں ہے، کھانا خراب ہو جاتا ہے۔ جسٹس عامر فاروق نے پھر کہا کہ بھائی رکو، ٹھہرو، آنے دو، میں اس طرح تو نہیں فریج دے سکتا، پہلے مجھے پتہ تو چلے کہ جیل میں ان کو دیا کیا گیا کیا ہے اور کیا نہیں ہے۔ تو عدالت نے عمران خان کو میسر اور غیر میسر سہولیات کی پچھلے دو ہفتوں کی رپورٹ مانگ لی ہے اور سماعت 22 اگست تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ عمران خان صاحب کو جیل میں فریج جو ہے وہ اس وقت بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، اور خان صاحب بار بار شکایت کر رہے ہیں کہ ان کا کھانا خراب ہو رہا ہے تو ان کو فریج دی جائے۔ تو میں نے اس لیے کہا تھا کل تحریک انصاف کو صحابی جلسے میں سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ عمران کو فریج کی فراہمی کا تھا، وہ اٹھانا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے وہاں اس کا ذکر ہی نہیں کیا۔ اس کے علاوہ اگلی خبر یہ کہ تحریک انصاف کے سیکٹری اطلاعات رؤف حسن کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا ہے اور ان کی رہائی عمل میں آ گئی ہے، ان کو جیل حکام نے چھوڑ دیا ہے۔ اس کے علاوہ جسٹس باقر نجفی نے عالیہ حمزہ کو بلوچستان سمیت کسی بھی دوسرے صوبے کی پولیس کے حوالے کرنے سے روک دیا ہے اور کسی بھی دوسرے مقدمے میں ان کی گرفتاری بھی روک دی گئی ہے۔ عالیہ حمزہ جن کی گوجرانوالہ سے ضمانت منظور ہو چکی ہے، ان کے ابھی مشلقے جمع نہیں کرائے گئے، ان کو خدشہ یہ کہ وہ رہا ہوں گی تو انہیں کسی اور مقدمے میں گرفتار کیا جا سکتا ہے، تو انہوں نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا جس نے ان کو کسی اور مقدمے میں گرفتار کرنے سے روک دیا ہے۔ اس کے علاوہ جماعت اسلامی نے 8 اگست کو دھرنا مارچ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ جماعت اسلامی کے سربراہ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ مطالبات کی منظوری تک دھرنا جاری رہے گا، 14 اگست کے بعد تاجروں سے مشاورت کے بعد ملک گیر ہڑتال کا اعلان کریں گے جو شٹر ڈاؤن ہوگی۔ تو راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان کا کہنا یہ تھا کہ وہ اس دھرنا مارچ کی تفصیلات جو ہے بدھ کے روز بتائیں گے، جبکہ ایک اور خبر کے مطابق حکومت اور جماعت اسلامی میں ایک بار پھر رابطہ ہوا ہے اور دونوں میں ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھنے پر اتفاق بھی ہوا ہے۔ ایک عام خبر یہ ہے کہ جسٹس شہزاد احمد گھیبا جو کہ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ رہ چکے ہیں اور اب ایلیویٹڈ ہو کر سپریم کورٹ کے جج مقرر ہو چکے ہیں، ان کی بیٹی کی گاڑی سے جاں بحق ہونے والے شکیل تنولی کیس میں بڑی اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ جج صاحب کی جو صاحبزادی ہے شانزہ ملک، ان پر یہ الزام تھا کہ ان کی گاڑی کی ٹکر سے ایک نوجوان کی ہلاکت ہو گئی ہے، تو ان کے عدالت نے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کیے تھے۔ تو آج یہ اطلاعات آئی ہیں کہ ان کے وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دیے گئے ہیں۔ ڈیوٹی مجسٹریٹ کامران ظہیر نے تیز رفتار کی دفعات قابل سماعت ہونے کے باعث شانزہ ملک کی 30,000 روپے مچلکوں کے عوض ضمانت قبل از گرفتاری منظور کی ہے۔ شانزہ ملک اپنے وکیل صدیق اوان ایڈوکیٹ کے ساتھ عدالت میں پیش ہوئی۔ تو عدالت نے کہا کہ شانزہ ملک کو نوٹس جاری ہونے کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے، گزشتہ 2 سالوں میں شانزہ ملک کو وقوع میں شامل ہونے کا بھی کوئی اشارہ نہیں دیا گیا، اس کے باوجود ملزمہ جو ہے وہ عدالت میں پیش ہوئی، اس وجہ سے ان کے وارنٹ گرفتاری منسوخ کیے جاتے ہیں۔ تو یہ شانزہ ملک جو ہے سپریم کورٹ کے حاضر سروس جسٹس ملک شہزاد احمد کی صاحبزادی ہیں۔ تو اب آتے ہیں اپنی ٹاپ اسٹوری کی طرف کہ جناب پاکستان کے سپہ سالار حافظ عاصم منیر کی بہادری کے، ان کی جواں مردی کے، ان کی انٹیلیجنس کے بہت دور دور تک چرچے ہیں۔ چرچے تو ویسے ہمیشہ پاکستان فوج کے رہے ہیں اور پاکستان کے نہ صرف اندر رہے ہیں بلکہ پاکستان سے باہر بھی رہے ہیں۔ دنیا بھر میں پاکستان کی جو خفیہ ایجنسی ہے ISI وہ بڑی ٹاپ لیول کی ایجنسی کہلاتی ہے، تو اس لیے دنیا میں کچھ بھی کہیں بھی کچھ ہوتا ہے تو اس میں دیکھا جاتا ہے کہ کہیں ISI تو اس کے اندر انوالو نہیں ہے۔ اب بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا
اس کے حوالے سے نہ بنگلہ دیش کی کسی سیاسی جماعت نے یہ الزام عائد کیا، نہ وہاں کے کسی رہنما نے اس کے اوپر بات کی، نہ انٹرنیشنل میڈیا سے بات کر رہا ہے، لیکن انڈیا میں اس بات کو لے کر بڑا شور مچایا جا رہا ہے، اور انڈین جو ہے وہ اس بات پر بڑے سیکھ پا ہے کہ بنگلہ دیش میں جو کچھ ہوا اس کے پیچھے پاکستان کی خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی ہے۔ تصویر اتار کر پھینکی جا رہی تھی تو اسلام آباد کے بڑے بڑے دفتروں میں ٹھہاکے گونج رہے تھے۔ ڈھاکہ میں جو ہوا اس کا پاکستان سے ایک دم سیدھا کریکشن ہے۔ 1971 میں بنگلہ دیش پاکستان سے الگ ہو کر نیا ملک بنا تھا اور 5 دشکوں سے پاکستان اسی آگ میں جل رہا تھا۔ پاکستان کے دل کی آگ آج ٹھنڈی ہو گئی، لیکن کیا وہ آگ اب بنگلہ دیش کو جھلسانے والی ہے؟ کیا بنگلہ دیش میں پاکستان ماڈل آنے والا ہے؟ تو ایک طرف جو ہے وہ دشمن ملک آئی ایس آئی کو یہ کریڈٹ دے رہا ہے کہ اس نے بھارت کی سب سے پرانی اور بہت بڑی انویسٹمنٹ جو بنگلہ دیش کی صورت میں موجود تھی اس کو انہوں نے چٹکیوں میں سپائل کر دیا ہے، اور پاکستان نے سارہا بنگلہ دیش کا باقاعدہ بدلہ لے لیا ہے۔ تو انڈیا تو پاکستان کو اس بات کا کریڈٹ دے رہا ہے اور پاکستان کی فوج کو اس بات کا کریڈٹ دے رہا ہے کہ سب کچھ جو ہے پاکستان نے کرایا ہے، حالانکہ پاکستان نے بھی کلیم نہیں کیا اور نہ کوئی اور دنیا کی طاقت یہ کلیم کر رہی ہے۔ لیکن تو پاکستانی فوج کے سپہ سالار حافظ آصف منیر اور ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹنٹ جنرل ندیم انجم یہ اس وقت بھارتی میڈیا اور بھارتی حکمرانوں کے دماغوں پر سوار ہے، ان کے حواس پر سوار ہے، اور ہندوستان کے لوگ پاکستان پر بنگلہ دیش میں انقلاب کے پیچھے ہونے کا الزام لگا رہے ہیں، اور پاکستان میں کچھ لوگ اس الزام کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں نہیں آئی ایس آئی نے تو یہ کیا ہی نہیں ہے۔ اچھا آئی ایس آئی نے بھی کلیم نہیں کیا، پاکستانی فوج بالکل یہ کلیم نہیں کرتی، پاکستانی فوج نے فور آف کابل بھی کلیم نہیں کیا تھا، بس جنرل فیض احمد وہاں ایک چائے پیتے ہوئے اگر اپنی تصویر نہ بنواتے، کیونکہ فیض احمد صاحب کو بڑا شوق تھا اپنے آپ کو نمایاں کرنے کا، تو یہ پتہ بھی نہ چلتا کہ افغانستان کے اندر پاکستان نے کیا کردار ادا کیا ہے۔ تو اسی طرح بنگلہ دیش کے اندر جو کچھ ہوا ہے اس کے پیچھے پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کا نام لیا جا رہا ہے، پاکستان کی جو فوج ہے اس کو یہ کریڈٹ دیا جا رہا ہے۔ اچھا بالفرض میری اپنی رائے یہ ہے کہ اگر پاکستانی فوج اس کے پیچھے ہے بھی تو یہ تو پاکستانی کے لیے خوشی کی بات ہے۔ دیکھیے شیخ مجیب پاکستان کے لیے غدار ہیں، اور پاکستان کے عوام سمجھتے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کو دو ٹکڑے کرنے میں بہت بڑا کردار ادا کیا۔ اب اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور آپ پھر یہ دیکھیں کہ یہی شیخ مجیب جو کہ بنگالیوں کا بابا قوم ہے کس طرح اس کے مجسمے مسمار کیے گئے، کس طرح اس کی باقیات کو مٹایا گیا اور اس کی بیٹی کو بنگلہ دیش سے بھاگنے پہ مجبور کیا گیا۔ تو اگر تو یہ آئی ایس اے کے کارنامہ ہے تو جاب ویلڈن بوائز، اور اگر یہ کارنامہ نہیں ہے تو پھر بھی جاب ویلڈن بوائز، کیونکہ آپ کا ہوا ہی اتنا ہے۔ پاکستانی فوج کی طاقت اور پاکستانی فوج جو ہے اس کا ایک کرزما ہے اور ایک اس کی طاقت ہے کہ پوری دنیا اس کو مانتی ہے۔ تو ہندوستان میں بھی لوگ پاکستان کی آئی ایس آئی پر الزام لگا رہے ہیں کہ وہ بنگلہ دیش میں ہونے والے اس انقلاب کے پیچھے ہے، اور پھر اسرائیل میں بھی لوگ پاکستان پر ایران کے پیچھے ہونے کا الزام عائد کرتے ہیں کہ ایران جو کچھ کر رہا ہے، ایران کے پاس جتنا ہتھیار ہے، جتنا وہ طاقتور ہو گیا ہے، اس کے پیچھے بھی پاکستان کی فوج ہے۔ تو پاکستانی فوج کے ہند سندھ میں چرچے ہیں، تو ایسے نہیں ہے، یہ بدقسمتی کی بات ہے کہ پاکستان میں جو سب سے زیادہ خود ساختہ پاپولرٹی کے دعوے دار ہیں وہ پاکستانی فوج کو سیاست میں باقاعدہ ٹانگیں پکڑ کے گھسیٹتے ہیں کہ آؤ اور پاکستان کی سیاست میں مداخلت کرو۔ تو فوج جتنی پروفیشنل ہے اگر وہ اپنے کام کرتی رہے تو اس کے اپنے کام ہی ختم نہیں ہوتے۔ تو کل سے انڈین میڈیا کے اندر جو چیخیں گونج رہی ہیں وہ سننے کے لائق ہے، اور اتنی پرانی انویسٹمنٹ کیا ڈوبی کہ انڈیا تو بالکل پاگل ہی ہو گیا ہے۔ اب دوسرا کارنامہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ہے، کہتے ہیں وڈا بندہ ہی ہوتا ہے، آپ اس کی لاکھ مخالفت کر لیں، آپ اس کے خلاف لاکھ پروپوگنڈا کر لیں، لیکن وہ اس کا بڑا پن کہیں نہ کہیں سے نظر آ ہی جاتا ہے۔ کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے خاندان نے 31,680 اسکوئر فٹ زمین حکومت پاکستان کو تحفے میں دے دی ہے، اور قاضی خاندان نے یہ
زمین جو ہے وہ ایک خط لکھ کر بلوچستان حکومت کے حوالے کی ہے، اور اس پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور قاضی عظمت عیسیٰ دونوں کے دستخط موجود ہیں، اور یہ زمین انہوں نے پاکستان کے 70ویں جشن آزادی کے موقع پر اپنی قوم کو عطیہ کی ہے۔ یہ قاضی خاندان کی زمین جو ہے وہ زیارت میں قائد اعظم ریزیڈنسی کے بالکل ساتھ ہے، یعنی متصل ہے، اور قائد اعظم ریزیڈنسی کی جو زمین ہے وہ بھی کسی زمانے میں قاضی خاندان کی ملکیت بتائی جاتی ہے۔ تو یہ جو زمین ہے یہ عوام کے مفاد میں بطور انوائرمنٹ سینٹر استعمال ہوگی۔ اب یہ زیارت جو ہے وہ پاکستان کی سب سے یعنی اونچی ایسی جگہ سمجھا جاتا ہے، اور اس کی جو فضا ہے یعنی پرفضا مقام ہے، جہاں پر ایک زمانے میں جو تپہ دک کے مریض ہوتے تھے، ٹی بی کے مریض، ان کو یہاں بھیجا جاتا تھا تاکہ یہاں کی آب و ہوا سے ان کی صحت جو ہے وہ بہتر ہو جائے۔ تو اسی لیے حافظ صاحب نے یہ اراضی جو ہے وہ حکومت پاکستان کے حوالے کر دیے۔ تو بڑا آدمی بڑا ہی ہوتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ویلاگ میں۔ اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے۔